تبلیغ کا کام سالوں سال سے کرتے ہیں، لیکن کوئی ہم کو پوچھے کہ جس شخصیت نے دعوت و تبلیغ کا پرچم لہرایا، حضرت مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ، ان کے باپ اور دادا کا نام بتا دے. میرے دوستوں، حضرت مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ کے والد کا نام مولانا اسماعیل، بولو مولانا، پورا مجمع بولے نا، حضرت مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ کے والد کا نام مولانا اسماعیل، ان کے والد کا نام غلام حسین، ان کے والد کا نام حکیم کریم بخش، ان کے والد کا نام حکیم غلام محی الدین، ان کے والد کا نام مولانا ساجد، ان کے والد کا نام مولانا فیض، ان کے والد کا نام مولانا شریف، ان کے والد کا نام مولانا اشرف، ان کے والد کا نام جمال محمد، ان کے والد کا نام بابن شاہ، ان کے والد کا نام شیخ بہاء الدین، ان کے والد کا نام شیخ محمد، ان کے والد کا نام شیخ محمد فاضل، ان کے والد کا نام قطب شاہ، یہاں تک سلسلہ لکھا ہے، اور لکھنے والے نے لکھا یہاں سے سلسلہ چلا حضرت ابو بکر صدیق کے دامن میں چھوٹ گیا. یہ حضرت مولانا الیاس رحمت اللہ.